السلام علیکم. یہ الحمدللہ عائشہ ٹور کا صبح کا ناشتہ ہے، پراٹھا، زیتون، جامع، شہد، کھجور، اس کے ساتھ یہ پھلی کی چٹنی ہے، کیا بولتے ہیں مجھے نہیں پتا، اور یہ انڈے کا سالن ہے، ماشاءاللہ بہت پیارا ہے، اور یہ انڈا بوائل ہے، بریڈ ہے، اور یہ سب نظام ہے بوفیٹ میں.